रहमत सहर है, ये रहमत सहर है, ये रहमत सहर है, ये रहमत। वेलकम बैक। मैं हूं आयशा खान और आप देख रहे हैं सहरी ट्रांसमिशन रहमत सहर। अभी कुछ देर पहले हमारा नातिया कॉन्टेस्टेंट आए थे, मुकाबला हुआ और कुछ विनर भी निकले। इसके साथ ही मैं ये अल्लाह की सिफत बयान करना चाहूँगी जो है सत्तार, मतलब ऐबों पे पर्दा डालने वाला। अल्लाह पाक की सिफत जो है ऐबों पे पर्दा डालने वाला और रहम करने वाला, मतलब लोगों की जो है ऐब वो छुपाने की अमल करने की तौफीक दे। मुसलमानों को अपने बंदों के वो ऐब छुपाता है और छुपाने वालों को पसंद करता है। हजूर सल्लम का फरमान है कि अल्लाह पाक हया वाला और पर्दा पोश है। और हजूर सल्लम का और इरशाद है कि मेरे हर उम्मती को माफ़ कर दिया जाएगा सिवाय उन लोगों के जो गुनाहों को ज़ाहिर करते हैं। और अल्लाह पाक ने हमें ख़ास तौर पे मुसलमान भाइयों की ऐबों पे पर्दा डालने की तलकीन की है। जैसे कि आज के ज़माने में ऐसा नहीं होता, हर एक दूसरे की ऐब जोई करता है और उसकी बातों को बयान किया जाता है जिसको छुपाना चाहिए ताकि उनको रुसवाई का सामना हो मुसलमानों को। ख़ास तौर पे अल्लाह पाक ने मुसलमान भाइयों की ऐब पर्दादारी का हुक्म दिया है। और जैसे कि आजकल दोस्त दोस्त की पर्दा नहीं रखता, बहन बहन का पर्दा नहीं रखती, सब में ये एक चार बातें लगाकर आगे बयान करने की जो सिफत पाई गई है, अल्लाह पाक सख्त नाराज़ होते हैं उनसे। और एक आयत भी है कि मुसलमानों में ऐब ना ढूंढो। इसके साथ हमें कुछ मेहमानों ने ज्वाइन किया है जिनकी तारीफ़ और उनका जो तारुफ है वो कराएंगे इदरीस भाई। जी बिल्कुल नाजरीन, जैसा कि नातिया मुकाबला अपने अख्ताम को पहुँचा, हमारे पार्टिसिपेंट्स अगले जो है वो राउंड के लिए क्वालिफाई हो गए। जो इसके मुस्तफ़ा से जुड़ जाए वो किरदार संवारता है और जो हुनर से जुड़ जाए वो मुस्तकबिल संवारता है। और इस सेगमेंट में हम बात करते हैं मुस्तकबिल की, हम बात करते हैं हुनर की, हम बात करते हैं मुआशी खुद मुख्तारी की। और इस बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं मुफ्ती कासिम अवान साहब, जो कि तकाफुल में और इसके अलावा इस्लामिक बैंकारी में इनका एक मुस्नद नाम है और हमारे साथ आज इन्होंने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब आज दोबारा प्रोग्राम में खुश आमदीद। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। इतना अच्छा लगा उस दिन आपके साथ प्रोग्राम में और मुझे बहुत सारे लोगों ने ये कहा है कि जी मुफ्ती साहब को आप दोबारा बुलाएं, मुफ्ती साहब की गुफ्तगू सुन के बहुत अच्छा लगा है, तो इसीलिए अवाम के पुरजोर इसरार पे जज़ाकल्लाह आपको बुलाया है और आपको इनवाइट किया है, बहुत शुक्रिया। आपसे मैं सवालात शुरू करूँगा। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं अली ज़मान शेरपाव साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अली ज़मान शेरपाव साहब जो है ना वो सोशल वेलफेयर के बहुत सारे काम हैं इनके, इसके अलावा सीयू हैं ये गुलशन प्रॉपर्टी में आप काम करते हैं। तो पहला सवाल मुफ्ती साहब से शुरू करूंगा। आपसे तो बहुत अच्छी अच्छी आज बातें, क्योंकि प्रॉपर्टी के हवाले से तो लोग बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के हवाले से उनको बहुत मालूमात चाहिए होती हैं और इन्वेस्टमेंट के हवाले से हम बात करेंगे। मुफ्ती साहब पहला सवाल मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि ये जो हम फ्री लांसिंग और ई कॉमर्स की बात करते हैं, इस्लामी तालीमात में इसको रिज़्क़ हलाल के हवाले से किस नज़र से आप बताएंगे इस्लामी तालीमात की रोशनी में? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा, इस्लाम हमें हलाल और पाकीज़ा कमाई का हुक्म देता है। जी, अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि लोगों ज़मीन में जो कुछ हलाल है उसको खाओ। अच्छा, फ्री लांसिंग भी फ़ी नफ्सी हलाल है अगर कंटेंट आपका जो प्रोजेक्ट है उसमें कोई फुहुश चीज़ नहीं है, प्रोडक्ट ऐसी हो कि जो हलाल हो, जो हलाल है। अच्छा, सूद की प्रमोशन नहीं है या इस तरह का कोई काम नहीं है, तो बिल्कुल फ्री लांसिंग जायज़ है। और उसके साथ एक अहम पहलू ये है फ्री लांसिंग में कि अगर आपकी नीयत ये हो कि मैं अपनी और अपने अहले खाना की कफ़ालत करूं और लोगों की मोहताजी से बचूं, तो इस नीयत के साथ आपका ये काम आपकी इबादत बन जाएगा। बिल्कुल सही। अब ये सवाल मैंने आपसे इसलिए किया क्योंकि अक्सर हमें ये चीज़ सुनने को मिलती है कि जब वो कोई काम में दाखिल होते हैं, फ्री लांसिंग ई कॉमर्स किसी के हवाले बात की जाती है और उसको समझ में नहीं आ रहा होता तो वो फ़ौरन सवाल करते हैं कि क्या ये हलाल है या हराम है। तो इस वजह से मैंने ये आपसे सवाल किया। एक सवाल मैं आपसे और जानना चाहूँगा, क्योंकि आप इल्म दीन से वाबस्ता हैं, उलमा को जो दरस निज़ामी के तलबा हैं हमारी, मतलब एक जो है ना जो दीन हासिल कर रहे हैं, वो फ्री लांसिंग और ई कॉमर्स में कैसे उनको लाएं? क्योंकि हज़रत इमाम मालिक उनका मशहूर कौल है कि अगर जो इल्म दीन सीखे तो उसको हुनर भी सिखाएं। अगर वो हुनर उसने सीखा होगा तो वो अपने मुआश के लिए
اس کو ہنر کو استعمال کرے گا, اور اگر اس نے ہنر نہ سیکھا تو وہ دین کو بیچے گا. تو ہم فری لانسنگ اور ای کامرس میں کیسے ان کو علماء کو اور درس نظامی کے طلباء کو, طالبات کو, ان کو کیسے جوڑیں, کس طرح ان کو ڈرائیو کریں؟ حافظ صاحب آپ نے اپنے اس سوال کے اندر بیسیکلی اس پوری چیز کی اہمیت تو واضح کر دی کہ ہنر سیکھنا کیا ہے. اچھا, فری لانسنگ ایک ایسا آپ کے پاس ٹول ہے کہ جس کے ذریعے آپ بغیر کسی آفس میں کسی ادارے کے باؤنڈ ہوئے آپ بآسانی گھر بیٹھے یا دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے کسی بھی شخص کسی بھی ادارے کے لیے کام کر سکتے ہیں اپنی صلاحیتوں کے مطابق. آپ اب فری لانسنگ کو اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ گرافک ڈیزائننگ جانتے ہیں, آپ ویب ڈیزائننگ جانتے ہیں, یا اس طریقے سے کانٹینٹ رائٹنگ کر سکتے ہیں, تو آپ کسی بھی جگہ اگر جو دینی طالب علم ہے وہ بغیر کسی جگہ اپنے آپ کو باؤنڈ کیے دین کی خدمت بھی کریں گے اور اپنے وقت میں سے وہ اپنے حلال رزق کو جاری رکھ سکتے ہیں, اور اس کی بنا پہ وہ اپنے دین کو نہیں بیچیں گے, اپنے پروڈکٹ کو بیچیں گے, اپنی مہارت کو بیچیں گے, اور اپنے گھر والوں کی کفالت بھی کریں گے باعزت طریقے سے, اور معاشرے میں ایک باعزت اور پروکار اپنا مقام بھی بنا سکیں گے. اچھا, موجود ہے مفتی صاحب, تو میرے ذہن میں بھی ایک سوال ہے, جیسے کہ میں اتنی اچھی طرح بیان نہیں کر پائی جو ایپ جوئی کے بارے میں نے کہا, کچھ اس کے بارے میں بتائیں گے کہ کتنا گناہ ہے اور اللہ کو کتنا ناپسند ہے یہ؟ اب یہ ہمارا پوری چیز اگر ہم اس کو دیکھیں, ہم اس کو فری لانسنگ میں بھی ایپ جوئی کو لے سکتے ہیں. کیسے؟ ہمارے یہاں لوگوں کا کیا ہے کہ ہم کنٹینٹ چوری کرتے ہیں, ہم اپنا ایپ چھپانے کے لیے دوسرے کا کام اٹھا کے ڈالیں گے, تو یہ جو جائز تھا یہ حرام ہو جائے گا. ہم اپنے کام کو بتانے کے لیے ہم کسی دوسرے کی ذات کے اوپر برائی ڈال رہے ہوں گے, اے آئی سے کچھ چیزیں نکالی جو کہ اپنا کام نہیں ہے, چوری کیا, اور کسی کی محنت کے کام کو ہم برائی میں ڈالیں گے. ایک انسٹیٹیوٹ اگر سکھا رہا ہے اور بچہ کامیاب نہیں ہوا تو وہ فوراً یہ کہے گا کہ جی اس نے صحیح نہیں سکھایا, میں بہت اچھا ہوں. ہم اپنی محنت کو وہ کریں گے اور دوسرے پہ ڈالیں گے نا. اور یہ ناکام لوگوں کی ایک نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے اپنے دوسرے دوستوں یا بھائیوں کی برائی کو ظاہر کرے گا. اب وہ جب ایپ جوئی کرے گا, یاد رکھیے گا, جو آج میرے سامنے کسی کی برائی کر رہا ہے تو یقینی طور پہ وہ کسی کے سامنے میری برائی بھی کرے گا. تو سننے والے کو بھی چاہیے. بہت شکریہ. میں آپ کے ساتھ سوالات چلتے رہیں گے. میں دوسرے مہمان ہمارے علی زمان شیرپاؤ صاحب. علی زمان شیرپاؤ صاحب, آپ جو ہے نا ریئل اسٹیٹ سے تعلق رکھتے ہیں, تو جو عوام کے ذہن میں سوال ہے, محدود بجٹ ہے جس کا, وہ سرمایہ کاری کہاں سے شروع کرے, کیسے شروع کرے؟ جس کا بجٹ ہی محدود ہوتا ہے, نارملی لوگ ہوتے ہیں بہت کم بجٹ ہوتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے فیوچر کے لیے انویسٹمنٹ کروں, وہ شروع کہاں سے کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ لوگ کا بہت شکریہ, اور خاص کر جاوید پبلیشر کا بولتے کتابوں کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا اور اس پلیٹ فارم پہ بات کرنے کی. بات یہ ہے کہ پراپرٹی کا جہاں پر ایک نام آتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں سب سے پہلے ایک بات آ جاتی ہے کہ شروعات کہاں سے کریں. اب دو چیزیں ہیں, اگر آپ انویسٹمنٹ کے طور پہ کرنا چاہتے ہو یا آپ بطور رہائش کرنا چاہتے ہو. جی, اگر آپ بطور انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہو, پہلی ضرورت تو رہائش ہے نا, پہلی ضرورت تو رہائش ہے. بہت سارے ہمارے 80% آبادی کا تو یہی مسئلہ ہے کہ وہ اپنی رہائش کے لیے بندوبست کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ بطور رہائش اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہو تو آپ کو ان سوسائٹیز کو طرف جانے چاہیے جہاں پر کم سے کم بھی 40 سے 50% ڈیولپنگ کا کام مکمل ہو چکا ہو. تو وہاں پر جا کے آپ کو رہائش بھی 1-1.5 سال کے اندر مل جاتا ہے اور آپ کا انویسٹمنٹ سیف بھی ہو جاتا ہے. تو آپ کو کم سے کم اس سوسائٹیز کی طرف جانا پڑے گا جس کے اندر کم سے کم 40 سے 50 اور ایسے بہت سارے سوسائٹیز موجود ہیں. اور اگر آپ کو انویسٹمنٹ بطور بزنس کرنی ہے, بطور انویسٹمنٹ ابھی آپ کو رہائش کی ضرورت نہیں ہے, تو میں آپ کو یہی ایڈوائز دوں گا کہ آپ جو قسط انسٹالمنٹ کی طرف جو پلاٹس ہے, جو نامور سوسائٹیز ہے, اس کی طرف آپ چلے جائیں. اچھا, اس میں سے آپ کو بہت چھان بین کرنا پڑے گا کہ جہاں پر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہو کیا ان کے پاس تمام انیشوز موجود ہے, کیا انہوں نے اس سے پہلے کوئی پروجیکٹ ڈیلیور کیا ہے یا نہیں کیا ہے. ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد آپ اس میں سے لو بجٹ کے ساتھ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اچھا, میں آپ سے ایک سوال اپنے فری لانسنگ اور ای کامرس کے ساتھ بھی اس کو جوڑوں گا, اور مجھے بڑا اچھا موقع ملا ہے کہ میں جو ریئل اسٹیٹ والے ہیں ان کو بھی یہ کہوں کہ آپ جب مارکیٹنگ کر رہے ہیں اس کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی طرف آئیں تو آپ کو بہت آسانی سے اپنے کلائنٹ مل سکتے ہیں. اگلے 5 سالوں میں آپ ریئل اسٹیٹ کی مارکیٹ کو کہاں دیکھتے ہیں, اور اس میں جیسے آپ کام کر رہے ہیں تو آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے کتنا استفادہ حاصل کر رہے ہیں اور کرنا چاہیں گے اگلے 5 سالوں میں؟ اچھا, بات یہ ہے کہ پہلے جب ہم فاسٹ میں کیلکولیشن لگاتے تھے تو ہم 5 سال یا 6 سال یا 7 سال کا کیلکولیشن لگاتے تھے. ابھی تو آپ نے اگلے 5 سال بہت
ज़्यादा बताया। अगले 3 साल का अगर आप सवाल करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि प्रॉपर्टी अपना वैल्यू हर साल अपना वैल्यू को बढ़ाता है, 1 से 2% अपना वैल्यू लाजमी बढ़ा लेते हैं आप। अच्छा, अभी चूंकि फ्रीलांसिंग का दौर है और हमारे पास मार्केटिंग के ऐसे बहुत सारे टीम है जो फ्रीलांसिंग कर रहे हैं हमारे साथ, और AI से हमने इसकी मदद दी है, चीज़ें दी है। तो अभी आपको प्रॉपर्टी समझना भी आसान है, प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना भी आसान है, और आपको एक लीगल प्रॉपर्टी मिलना भी आसान है। तो आप 5 साल तो बहुत दूर है, अगर आप 3 साल के ऊपर भी चले जाएंगे तो प्रॉपर्टी हमेशा अपने आप को अप करते हैं। अब जैसे हम लोगों को एडवाइस देते हैं कि अगर आप बैंक में पैसा रखा है आपने, अब बैंक में रखने के बजाय अगर आप इसको प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका पैसा बढ़ता जा रहा है। बैंक से आपके पास एक प्रॉफिट तो आ रहा है, लेकिन वो पैसा आपके कीमत को अप नहीं कर रहा है, जबकि बनिस्बत इसके अगर आप उसको प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपका पैसा ऑलरेडी अप होता जा रहा है। इसके साथ ही मैं इदरीस भाई आपको बताऊं कि हमारे साथ एक बहुत प्यारे नात खां मौजूद हैं जो कि बिनाई से महरूम है, लेकिन उनकी तड़प हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इतनी मजबूत है और इतने उनके प्यारे ख्यालात हैं कि आयशा ये सादात भी हैं और हाफिज कुरान भी हैं माशाल्लाह माशाल्लाह और बिनाई से ज़ाहिरी बिनाई से बिल्कुल। महरूम है, लेकिन जनाब हुजूर की सनाखानी भी करते हैं, माशाल्लाह। हाफिज कुरान भी हैं और फिर माशाल्लाह। सैयद भी हैं। तो ये तो इतनी निस्बतें मौजूद हैं। हमारी खुशबख्ती है, खुशकिस्मती है कि आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए, तो आप इनको दावत नात जी दें। बिल्कुल, आप आप इतने माशाल्लाह से इतने आप सैयद टैलेंटेड सफ़ान हैं। काज़मी साहब। बिल्कुल, कुछ सुनाइएगा प्लीज। माशाल्लाह। पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं। पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं। मेरा हर सांस उनकी आहटों के साथ चलता है। मेरे दिल के धड़कने की भी वो रफ्तार सुनते हैं। मेरे दिल के धड़कने की भी वो रफ्तार सुनते हैं। सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। मुज़फ़्फ़र जब किसी महफ़िल में उनकी नात पढ़ता मुज़फ़्फ़र जब किसी महफ़िल में उनकी नात पढ़ता हूँ, मेरा ईमान है वो भी मेरे अशआर सुनते हैं। मेरा ईमान है वो भी मेरे अशआर सुनते हैं। पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं। जहाँ भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं। क्या समा बांध दिया कि बहुत बहुत खूबसूरत सैयद सफ़ान साहब माशाल्लाह। हमारी खुशबख्ती है आज तशरीफ़ लाए। मेरा ऐसा बड़ी ख्वाहिश थी कि हम एक प्रोग्राम जो है वो स्पेशल बच्चों पे भी करें, बिल्कुल, बिल्कुल। और आज जो है ना उसकी इब्तिदा सैयद सफ़ान ने कर दी है। ज़ाहिरी
बसारत से महरूमी के बावजूद इतनी खूबसूरत आवाज़। मुफ्ती साहब, मुफ्ती कासिम अमान साहब की तरफ चलते हैं। मुफ्ती साहब, आप कारपोरेट लेवल पे रिलेशंस मैनेजर भी हैं, तो मैं एक बड़ा अहम सवाल जो हमारे फ्री लांसिंग और ई कॉमर्स के स्टूडेंट्स को पेश आता है, जो मुश्किल पेश आती है, क्लाइंट्स को अप्रोच कैसे करते हैं? आप ज़रा अपना एक्सपीरियंस भी बताएं ताकि स्टूडेंट्स भी, क्योंकि अल्टीमेटली चाहे फ्री लांसिंग हो, ई कॉमर्स हो या तकाफुल हो या मतलब कोई भी फील्ड हो, तो क्लाइंट को अप्रोच करना और उसको क्लोज़ करना, ये पहला मरला होता है और ये मुश्किल मरला होता है। और अगर एक बार इसमें कामयाबी मिल जाए तो उसके बाद फिर कॉन्फिडेंस आ जाता है और आगे रास्ते खुलते हैं। तो इसके लिए आप क्या टेक्निक होनी चाहिए क्लाइंट को अप्रोच करने का? सबसे पहले तो तवक्कल अल्लाह। तवक्कल अल्लाह। जब आप अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं, और आज आपके पास टूल्स बहुत ज़्यादा आ चुके हैं जी। मैं अपनी अगर मिसाल दूं, कॉर्पोरेट रिलेशन में अगर आपको बिज़नेस कैप्चर करना है तो आप एआई का इस्तेमाल करते हैं। उसके साथ आप जिस क्लाइंट को पिच करना चाह रहे हैं जी, आप उसकी नॉलेज होनी चाहिए आपके पास, आप मैं किससे बात करना चाह रहा हूँ। अगर कोई कॉर्पोरेट है तो उनका बिज़नेस का हुजम कितना है, वो किस किस जगह काम कर रहे हैं, उनके प्रोडक्ट्स क्या हैं। जब आप पूरी तैयारी के साथ क्लाइंट के पास जाते हैं, उन्हें अपनी सर्विसेज का बताते हैं कि आपकी इस एरिया को मैं इस अंदाज से कवर कर सकता हूँ, खुसूसन ये फ्री लांसिंग वाले हैं, क्योंकि आपके पास तो एक पूरा मैदान खुला है, आपके पास बाउंड्रीज़ नहीं है, आप जहाँ जाएँ आप काम कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, आपके पास सलाहियत है। आप किसी भी हवाले से जो फ्री लांसिंग में आपके पास प्रोडक्ट्स हैं जिस पे आपने मेहनत की है, आप क्लाइंट को दें, उसके प्रोडक्ट को समझें, फिर क्लाइंट को समझें, उसकी नीड आपको समझ आ जाएगी। आप जाके उसकी नीड के अकॉर्डिंग, जब मेरी जॉब थी, जॉब के इंटरव्यू के लिए गया तो बड़ा मज़े का ख़ैसा है वाक़या, तो मुझसे मुख्तलिफ़ सवालात कर रहे हैं किस तरह बेचेंगे। मैंने कहा सर बेचना तो कोई कमाल नहीं होता, बस जिसकी नीड है उसकी नीड पूरी करें। बोले मिसाल के तौर पे, तो मैं इसमें कोई लफाजी नहीं है, बिल्कुल सच बता रहा हूँ। तो उनके वहाँ पे एक हैंगर रखा हुआ था, कोट हैंगर जो होता है जी जी, मैंने देखा नीचे वुड फ्लोरिंग थी, तो मैंने कहा सर देखें सिर्फ 20 रुपये की रबड़ है, एक प्रोडक्ट है चाइना का जी जी, वो चेयर्स को या रबड़ का। मैंने कहा अगर मैं आपको वो 20 का प्रोडक्ट है मिसाल के तौर पे, आपको मैं भी 100 रुपीज़ का भी पिच करता हूँ, आपकी पूरी फ्लोरिंग जो है वो स्क्रैच हो रही है, अगर आपका फर्श बचता है, आपकी नॉइज़ ख़त्म हो जाएगी, आप लेंगे? तो लिटरली वो एकदम खड़े हुए, उन्होंने मुझे हैंड शेक किया और कहा कि आप कब से ज्वाइन कर रहे हैं। अच्छा, तो मुफ्ती साहब ने बहुत समझना खूबसूरत जवाब जरूरी दिया, है। लेकिन जी, इसमें एक तिश्नगी रह गई है सर। सवाल ये जो है ना, इसमें थोड़ा सा एक हिस्सा रह गया है कि कारपोरेट लेवल पे एक स्टूडेंट जब वो उसने स्किल सीखा, वो उसने वीडियो एडिटिंग सीखा, लाइक उसके पास डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं, डिजिटल इनवाइसिंग आजकल एफबीआर में बहुत जा रही है, हमारे पास, हमारे इदारे के पास अभी ये प्रोडक्ट है, तो कारपोरेट लेवल पे वो अप्रोच कैसे करे? वो जो बीच में बैरियर्स हैं उनको तोड़ के और राइट पर्सन तक पहुंचना, ये बड़ा मसला होता है, ये बड़ा मुश्किल होता जी, है। राइट पर्सन तक पहुंचने के लिए सब, मैंने कहा कि आप पहले इदारे के स्ट्रक्चर को समझें जी, उस पर थोड़ी सी मेहनत होती है। राइट पर्सन तक पहुंचने के लिए तो आपको फिर अपने रिलेशंस को यूटिलाइज करना होता है जी, और सोशल कॉन्टेक्स्ट यूज़ करने, ईमेल्स कहाँ से मुझे मिल सकते हैं। बस औकात नीचे वाला शख्स जो होता है, जो जूनियर होता है, वो सीनियर की ईमेल आपको नहीं देता, तो आपको थोड़ा सा ये कोशिश तो करनी पड़ती है। तो या जूनियर को आपने थोड़ा सा मनाना पड़ता है ताकि आप राइट टाइम पे राइट जगह पहुंच सकें। बेहतरीन। अली ज़मान शेरपाव साहब, आप सोशल, आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं और आपकी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं सोशल। नौजवानों को ये इस तरफ, इस माशी खुद मुख्तारी का ये जो रास्ता है, नौजवान नौकरी, आपके पास भी आते होंगे, सोशल काम करते हैं जी, नौकरी दिलवा दें, गवर्नमेंट सेक्टर में दिलवा दें, किसी इदारे में, तो उसको हम फ्री लांसिंग और ई कॉमर्स का ये जो तहरीक है, आज आप जिस प्रोग्राम में ASDP के प्रोग्राम में शामिल हुए हैं, ये बेसिकली माशी खुद मुख्तारी की एक तहरीक है कि हमारा जो नौजवान है वो फाइनेंशियल फ्रीडम की तरफ आए, वो फ्री लांसिंग में आए, वो अपना काम करे, वो घर से बैठ के अपना बिजनेस करे। तो आप क्या समझते हैं कि किस तरह इसमें राग़िब किया जा सकता है? जब कोई आपके पास आता है कि उसको जॉब से जान छुड़ा के फ्री लांसिंग और ई कॉमर्स में कैसे लाया जा सकता है? देखिए, इस वक्त का जो पाकिस्तान का ख़ासकर जो माहौल चल रहा है, तो हमें लाजमी तौर पर अपने नौजवान नस्ल को फ्री लांसिंग और हुनरमंद बनाना ज़रूरी है। हुनरमंद बनाना ज़रूरी। सबसे असल चीज़ है एक बच्चे के अंदर किसी भी हुनर का आना, अब वो चाहे फ्रीलांसिंग हो या रियलिटी में कोई हुनर हो। अब जैसे कि मैं मिसाल देता हूँ कि एक बच्चा है जो स्कूल पढ़ रहा है,
اب اگر وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے اسکول کے ساتھ ساتھ اب اسکلس کو بھی ڈیولپ کروں, وہ گرافک ڈیزائننگ سیکھ سکتا ہے, وہ ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھ اچھا سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر وہ یہ نہیں بھی سیکھے, مثال کے طور پہ کچھ بچے ہمارے پاس ایسے بھی ہے موجود ہے, ابھی ہمارے ادارے میں زیر تعلیم بھی ہے جی جی جو موٹر سائیکل مکینک بننا چاہتے ہیں. اب آپ کا تعلیم دیکھو, ہم نے فرق بہت پیدا کر دیا. بالکل. اب اگر ایک موٹر سائیکل مکینک ہے, ایک ہم الیکٹریشین ہے, اس تو بچے اس کا کو علی زمان صاحب آپ کی میں بات کر رہا ہوں, ہم نے اس بچے کو جو موٹر سائیکل مکینک بننا چاہتا ہے, جو الیکٹریشین جب بننا چاہتا ہے, اس بچے کو کیونکہ وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ وہ بچہ, کیونکہ اب آنے والا دور جو ہے یہ اے آئی اور یہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور دیگر یہ جتنے کام ہیں, وہ اس طرح کے روزگار بہت سارے اس میں ان کو منیمائز کر رہی ہے. اس بچے کو ہم کیسے لائیں کہ وہ میں سب سے پہلے آپ فرق کو ختم کریں. جی آپ اپنے نسل کو ایک لین پہ لائیں نا. جی اگر آپ کے پاس ایک بچہ پڑھ رہا ہے وہ, اور آپ کے پاس ایک بچہ جو نہیں پڑھ رہا ہے مگر اس کے پاس ہنر ہے, اس کو ہنر ہے, آپ ان دونوں کو ایک لیول پہ لائیں. صحیح. اگر آپ کے بچہ پڑھ رہا ہے, آپ اس کو اسکل سکھائیں, اور جس بچوں نے آلریڈی اسکل سیکھے آپ اس کو ایجوکیشن دے دیں, اس کو education. تب جا کے آپ اس کمی کو پورا کر پائیں گے. اگر آپ جیسے انہوں نے جو ہے وہ حافظ قرآن بھی ہیں, لیکن اب ایسے اسکولز آنے لگے ہیں کہ جن کے اندر پڑھائی بھی پڑھائی جاتی ہے اور حافظ قرآن بھی, تو اس کے بارے میں آپ بتائیں, کیا واقعی ایسے انسٹیٹیوٹ بہت آسانی سے مل جاتے ہیں یا فری آف کاسٹ ہوتے ہیں؟ ابھی تو اس وقت تو آسانی سے کیا, ابھی تو ہر ادارہ اس طرف جا رہا ہے. میں خود اقرا جنت الفار ہائی اسکول کا اونر ہوں. اچھا. اب ہمارے ہاں الحمدللہ اب ہم نے کلاس 6 کے بعد سے اسکل کو لازمی قرار دیا ہے. اب ہمارے پاس اس کے لیے کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے. دیکھیں ڈگری, ہر اسٹوڈنٹ جو ڈگری ہے نا, ڈگری اس کی اہمیت اپنی جگہ پہ ہے. اب آپ اس کو چیلنج نہیں کر سکتے, لیکن اس وقت آپ کا ڈگری کسی کام کا نہیں جب تک آپ کے پاس اسکل موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے کہ آپ حضرت نے ایک سوال کیا کہ اگر کسی کے پاس اسکل موجود ہے اور وہ اپنا, لیکن وہ رائٹ بندے کے پاس کیسے پہنچے گا, ایک حضرت نے ایک سوال کیا نا, تو میں اس کو اپنے ایک انداز میں جواب یہ دیتا ہوں آپ کو. اگر آپ کو اپنا ہنر آتا ہے نا, اور آپ کو اپنا چیز کے اوپر کانفیڈنس ہے, تو آپ اپنے رائٹ بندے کے پاس آپ پہنچ جاؤ گے. یہ بات آپ آج نہیں تو کل پہنچ جاؤ گے. علی زمان شیرپا صاحب, آپ جو ہے وہ جیسے لیڈ کر رہے ہیں ادارے کو, تو والدین کو آپ کیسے موٹیویٹ کرتے ہیں کہ وہ یہ اسکلز کی طرف آئیں؟ یہ بڑا ایک اہم جو ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ آپ کو والدین کو موٹیویٹ کرنا پڑتا تھا کہ ہم آپ کے بچوں کو ایجوکیشن بھی دیں گے, اسکل بھی دیں گے. آج کل زمانہ چونکہ مہنگائی اتنی زیادہ عروج پہ جا چکی ہے, اور آپ کے فائنینشیل لحاظ سے اتنی آپ ڈاؤن فال ہو چکے ہو کہ والدین خود آ کے بولتے ہیں کہ کیا ہمارے بچوں کو آپ کچھ سکھائیں گے بھی نا. تو اب الٹا ہو گیا سسٹم. اب ہمارے پاس ایڈمیشن ہوتے ہی اس بہا پہ ہے کہ آپ نے ہمارے بچوں کو سکھانا بھی ہے کچھ نہ کچھ, اور الحمدللہ ہمارے بچے اس پہ آلریڈی کام کر رہے ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. مفتی قاسم صاحب, ساتھ ساتھ آپ کو بھی, آپ کی بڑی مطلب جناب گرپ ہے جو سوالات ہم کر رہے ہیں, اور اسپیشلی فری لانسنگ ای کامرس کے حوالے سے آپ ماشاءاللہ بہت, اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ آپ اسلامک بیکاری میں اس میں آپ نے جو ہے نا اسپیشلائزیشن کیا ہوا ہے. کیسے نوجوان جو ہے اس پہلے والے جو سرکل ہے اس کو توڑ کے اور اس سرکل کی طرف آئیں, اس حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی مشورہ ہے جو ہمارے نوجوانوں کا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ آج کا نوجوان سب سے پہلے تو بہت زیادہ شارٹ کٹ چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ میں کم محنت کے اندر بہت زیادہ آگے بڑھ جاؤں, رات کو سوؤں اور صبح جو ہے نا میں ملینر بن جاؤں. یس, ایسا ہی ہے بالکل ایسا. اب لیکن اور اس میں آپ کی بات, اس سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ مجھے کام بھی نہ کرنا پڑے, مجھے جب میں چاہوں میں سو جاؤں, جب چاہوں میں جو ہے نا وہ دوستوں میں چلا جاؤں. اس کے اندر آپ کے پاس یہ آپشن تو ہے کہ فری لانسنگ میں جب آپ چاہیں سوئیں, جب آپ جاگیں اور کام کر لیں, لیکن اس میں آپ کو اسلامی جو پیراہن ہے یا آپ کو ملے ہوئے نا پیٹرن, کہ آپ نے ایمانداری رکھنی ہے, کام چوری نہیں کرنی, کسی دوسرے کا کانٹینٹ وہاں ایڈ نہیں کرنا, جو آپ نے ٹرمز اینڈ کنڈیشن ڈیسائیڈ کیے ہیں انہی کے اوپر چلنا ہے. پلس جس طریقے سے ایک عام روٹین کے اندر ہمارا دنیاوی اعتبار سے معاہدہ ہوتا ہے, تو جو ڈیجیٹل معاہدہ اس کی بھی شرعی طور پہ وہی حیثیت ہے. تو نوجوانوں کو یہ سمجھنا پڑے گا شارٹ کٹ نہیں ہے, شارٹ کٹ نہیں, محنت ہے, آپ نے اسکلز کو سیکھنا ہے, کنسسٹنسی ہے, محنت ہے, صبر ہے. آپ نے اپنے ہنر کے ساتھ ایمانداری سے چلنا ہے, اپنے کلائنٹ کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا. تو یقینی طور پہ آپ جس طرح سر نے کہا نا, اگر آپ اپنے ہنر میں ماہر ہیں تو آپ رائٹ پرسن تک پہنچ جائیں گے, کل آج نہیں تو کل. لیکن اس کے لیے ذریعہ یہی ہے کہ محنت, اور آپ نے کوشش کرنے کہ جس کلائنٹ کو میں پچ کر رہا ہوں اس کی نالج لوں. اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے نا, وہ یہ ساری ورکنگ نہیں کرتے. اچھا ان کا پروڈکٹ کیا ہے اور میں اس کو کس طریقے سے کام کر سکتا ہوں, میری وجہ سے کلائنٹ کو کس طرح فائدہ ہوگا. نوجوان یہ سوچتا ہے میں اس کلائنٹ سے فائدہ کس طرح لوں. جب وہ اس کو الٹا سوچے گا کہ میں
ایک مجھے آتی گرافک ڈیزائننگ میں، اس طرح کی ڈیزائننگ جیسے آپ کے بیگ پہ بہت اچھا ڈیزائن کیا ہوا ہے، جی اس کی وجہ سے سیٹ اٹھ گیا ہے۔ اگر وہ یہ سوچتے ہیں نوجوان کہ میری اسکلز ہے ڈیزائننگ، تو میں اس کو اس طرح کروں کہ میرے کلائنٹ کا پروڈکٹ بک جائے، تو آٹومیٹکلی میں مارکیٹ میں ان ہو جاؤں گا۔ آنے والوں کو یقینی طور پہ مشکلات ہوتی ہیں تو قربانی دینی پڑے گی۔ عائشہ آپ کا فری لانسنگ میں یہ بتا رہی ہوں اب آپ نے آج سوال کا شو ماشاءاللہ ادریس بھائی نے اکیلے ہی کر لیا۔ نہیں مجھے بالکل، محسوس ہو رہا تھا، آج اسی شو لیے میں تو نے میں آپ کو موقع دے رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔ اچھا اب عائشہ ایسا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ فری لانسنگ اور ای کامرس کی طرف آپ آہستہ آہستہ آئیں نا، تو اب کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے اس حوالے سے جو آپ مفتی صاحب سے کریں؟ دیکھیں ہمارے ہاں یہ کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے کہ اسلامی بینکنگ کو لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ کہنے کی بات ہے، لیکن یہ ہوتا سود کی شرح اور یہ وہ سب ایک ہی ہے، لیکن سمجھنے والے جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں فرق ہے دونوں مفتی صاحب آج یہ عائشہ کو یہ فرق بھی بتا دیں، یہ واقعی مت ہے، یہ مت ہے کہ مطلب یہ نا وہ صرف نام کی اسلامی بینک آ رہی ہے ورنہ پیچھے سمجھتے کہ میڈم عائشہ سب سے پہلے تو بہت شکریہ، آپ نے میرے سبجیکٹ کے اکارڈنگ مجھ سے سوال کیا جو میرا بیسک ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ ہم کسی ایک پروگرام میں صرف اسی کو لے کے چلیں۔ بالکل، بہت اہم سوال ہے کیونکہ یہ ایک بہت تفصیلی سبجیکٹ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کان یہاں سے پکڑیں یا یہاں سے، لیکن یہ سمجھیے گا کہ جب یہاں سے پکڑنے نا تو اس کا انداز الگ ہے، تو جب پورا ایک پروسیس ہے۔ فری لانسنگ اور ای کامرس کا وہ تھا پروگرام تھا اور اس میں یہ سوال، لیکن بہرحال آپ جواب ضرور دیں، اس کے لیے ہم سحری ٹرانسمیشن کے بعد الگ سے کوئی پلان کریں گے، میں چاہوں گا اگلی دفعہ تشریف لائیں تو لیکن یہی بہرحال سوال اسی کریں گے۔ آج تو آپ جواب دے ہی دیں۔ اس کے اوپر یہ سمجھیے گا کہ اسلامک بینکاری کچھ نئی چیز نہیں ہے، میرا عائشہ یہ آپ کے لیے بھی ہے اور جتنے بھی ہمارے ویورز ہیں، یہ بالکل شارٹلی میں سمجھانا چاہوں گا، اسلامک بینکنگ کچھ نئی چیز نہیں ہے۔ آج سے 1400 سال قبل اسلام نے تجارت کے اصول دے دیے تھے جی، جو ہم نے بھلا دیے تھے۔ صحیح ہے۔ اب اس کے اندر مشارکت ہے، مداربت ہے، تمام چیزیں کچھ نیا نہیں ہے، اسلامک بینکاری کے اندر ان کو ایڈ کیا گیا اور آن گراؤنڈ جو ہے نا آپ کی فائنینشیل ایکٹیویٹیز شروع ہو گئیں، تو اسلامک بینکنگ یہ ہے۔ تو جس دن ہم آئیں گے اس پروگرام میں صرف اسی سبجیکٹ کو لے کے، تو تمام پروڈکٹس پہ بھی بات کریں گے اور اس کو کلیئر کریں گے انشاءاللہ۔ مفتی صاحب بہت شکریہ، علی زمان شیرپاؤ صاحب آپ کا بہت شکریہ، سید سنان صاحب جنہوں نے نعت پڑھی، اور حاجی ناصر صاحب، حاجی ناصر یامین صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ناصر یامین صاحب سے آج نعت نہیں سن سکی میں، لیکن چلیں پھر اگلے پروگرام میں کسی وقت اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا آج ٹائم ختم ہوا۔ فری لانسنگ اور ای کامرس کے حوالے سے ہمارے پروگرام کے ساتھ جڑے رہیں، کل انشاءاللہ نئے مہمانوں کے ساتھ، نئے ماہرین کے ساتھ گفتگو کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی لیتے ہیں پروگرام کا ایک بریک اور اس کے بعد پروگرام آگے انشاءاللہ جاری و ساری ہے۔ اسی طرح جڑے رہیے سیٹ انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ۔ یہ رحمت سحر ہے